جموں کشمیر کے ضلع پلوامہ میں ہوئے دہشت گردانہ حملے کے بعد جموں کے مختلف علاقوں میں کرفیو نافذ کیا گیا تھا۔ آج کئی دنوں کے بعد کرفیو میں 3 گھنٹے کی نرمی برتی گئی۔ کرفیو میں نرمی برتنے کی وجہ سے جموں کے مختلف علاقوں کے بازاروں میں خاصی چہل پہل دیکھی گئی اور لوگ روزمرہ کی ضرورتوں کی اشیاء کی خریداری کے لیے اپنے اپنے گھروں سے باہر نکلے۔ سچویشن پوری طریقے سے انڈر کنٹرول ہے، شانتیپورن طریقے سے رہا۔ کل ہم نے پورے شہر کے اندر جو ہے ڈفرینٹ فیجز میں کرفیو میں ڈھیل دی گئی اور پوری سچویشن شانتیپورن رہی، سب کچھ رہا۔ اسی لیے ابھی ہم آج 8 سے لے کر 11 بجے تک جو پورے شہر میں کرفیو میں ریلیکسیشن کیا جا رہا ہے، جس سے لوگ ڈیلی نیڈز کی اسینشیل کموڈیٹیز کو رکھ سکیں، اور اس کے بعد میں ان کے ریسپانس کے بعد میں اس سچویشن کو اسیس کرنے کے بعد میں دیکھا جائے گا۔